السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے قوم نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے اولیاء اولیاء اللہ ماشاء اللہ کیا کہنا ان کا کیا مقام ہے کیا مرتبہ ہے اور ہر زمانے میں رہے ہیں اللہ کے ولی ان کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں پانچ ولی تھے لیکن لوگوں نے کیا کیا ان کو ولایت کے مرتبے سے اٹھا کر اللہ کے مرتبے تک پہنچا دیا نعوذ باللہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال تک تبلیغ کی چند ہی لوگ ایمان لائے ان کے قوم کے نیک لوگ کون تھے آئیے دیکھیں سورہ نوح سورہ نمبر 71 آیت نمبر 23 سے 25 تک پڑھیے وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا مِمَّا خَطِيئَاتِهِمْ أُغْرِقُوا فَأُدْخِلُوا نَارًا فَلَمْ يَجِدُوا لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَنصَارًا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دن رات تبلیغ کی پارٹ ٹائم دائی نہیں تھے فل ٹائم دائی تھے لیکن لوگوں نے کیا کیا اپنی انگلیاں جو اپنے کانوں میں ٹھونس لی اپنے کپڑوں کو ٹھونس لیا تاکہ وہ لوگ نہ سنیں ان لوگوں نے تکبر کیا اور ان کے جو نیک لوگ تھے انہی کی پوجا شروع کر دی نعوذ باللہ تو کہا لوگوں دیکھو اپنے معبودوں کو مت چھوڑنا جس کی پوجا کر رہے ہو کرتے رہو یعنی ایک اللہ کی طرف وہ لوگ نہیں آئے کہا ود سوا یغوث یعوک نصر یہ پانچ بزرگوں کے نام ہیں ولیوں کے نام ہیں کہا ان کو پکڑے رہنا انہی کے بات ماننا ان کی پوجا شروع کر دینا یاد رکھیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نوح علیہ الصلوۃ والسلام تک 10 قرون تک 10 صدیوں تک ایک اللہ کی عبادت ہو رہی تھی پھر اس کے بعد شیطان داخل ہو گیا اور یہ جو نیک لوگ تھے پانچ جس کا تذکرہ ہوا ان کی پوجا لوگ کرنے لگے تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھایا لیکن وہ لوگ نہیں مانے وہ لوگ گمراہ ہو گئے بات نہیں مانے تو کیا ہوا بد دعا کر دی نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اے اللہ ظالموں کو مت چھوڑنا ان کی گمراہی کو اور بڑھا دینا پھر وہ لوگ پکڑ لیے گئے اپنے گناہوں کی وجہ سے اور اس کے بعد کیا ہوا پانی ابلا ہر طرف سے آسمان پانی برسا رہا ہے زمین سے پانی نکل رہے ہیں گناہوں کی وجہ سے اللہ نے پکڑ لیا اور وہ لوگ سب آگ میں داخل کر دیے گئے ناظرین کرام غور کرنے کی بات ہے نیک لوگوں کو پوجنے کے لیے کس نے کہا ہے ہاں ولیوں کی ولایت تو ہے بزرگوں کی بزرگی تو ہے لیکن بزرگ جو ہے ہم کو بیٹا نہیں دے سکتے بیٹی نہیں دے سکتے کیونکہ ان کے پاس پاور ہے ہی نہیں ہماری بگڑی نہیں بنا سکتے ہماری پریشانی نہیں دور کر سکتے ہماری پریشانی دور کرنے والا اللہ ہے بگڑی بنانے والا اللہ ہے مشکلوں کو حل کرنے والا اللہ ہے ہماری فریاد سننے والا اللہ ہے پریشانی کو ختم کرنے والا اللہ ہے دنیا کے کوئی ولی اور بزرگ ہماری پریشانی ختم نہیں کر سکتے ہم کو بیٹا بیٹی نہیں دے سکتے ہماری بگڑی نہیں بنا سکتے ہماری دکان کو نہیں چمکا سکتے ہماری پریشانی کو دور نہیں کر سکتے ہم کو شفا نہیں دے سکتے اس لیے قوم نوح کے یہ پانچ بزرگ تھے بیچاروں نے کبھی نہیں کہا کہ بھئی ہم سے مانگنا اس لیے میرا پیغام یہی ہے سب لوگوں کے لیے اللہ سے مانگیے ولیوں کی عزت کیجیے ان کا احترام کیجیے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو چیز وہ نہیں دے سکتے ہم ان سے مانگنے لگے اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین ناظرین کرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ایسے پروگرام بنائے جا سکے اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں